نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے کوئی تو ہے جو خدا کی سانسیں چلا رہا ہے وہ مرتضیٰ دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی جو آ رہا ہے وہی خدا ہے اور آخری شعر پڑھتے ہیں آپ سے دعا خدا نے خود میں خدا نے خود سے بنائے چودہ جو سب کو چودہ کے مشورے سے بنا رہا ہے وہی خدا ہے خدا کے آگے جبین اپنی جھکا رہا ہے